अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मुश्ताक अहमद आज़ाद। मुस्कुराएँ, हम इस वक्त शहजाद गुल साहब के साथ मौजूद हैं। आफाक जो अपने नाम की तरह एजुकेशन की बुलंदियों को छू रहा है, उनके एग्जीक्यूटिव एडमिन ऑफिसर हैं। जिनका काम पूरा साल जो है वो प्रोग्राम अरेंज करना। आफाक और एजुकेशन की इंस्टीट्यूशन टीचर में जितने इंस्टीट्यूशन में जितने भी लोग आते हैं, इवन के हम जैसे साफ़ी सोशल वर्कर, उन तमाम को एक साथ कनेक्ट रखना, ये सब इनका काम है। ये स्पीच भी कराते हैं, ये ख़ताती भी कराते हैं, ये टीचर ट्रेनिंग भी कराते हैं, ये प्रिंसिपल ट्रेनिंग भी कराते हैं, ये बुक्स की अवेयरनेस की ट्रेनिंग भी कराते हैं, बल्कि उसको अरेंज कराते हैं। तो सर आपका बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो शहजाद गुल साहब, ज़रा अपना तारुफ कराइएगा कि कहाँ से आपका वास्ता है और आफाक में किस तरह आए और यहाँ तक का सफ़र कैसे मुमकिन हुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे अपने प्लेटफॉर्म पे मौका दिया कि ताकि मैं आफाक को प्रेजेंट कर सकूं। मेरा मुकम्मल नाम शहजाद गुल है जी। एडमिन एग्जीक्यूटिव की ज़िम्मेदारियां हैं आफाक में। और आफाक से मेरा जो सिलसिला है वो तकरीबन 12 साल हो चुके हैं। आफाक से मुंसलिक हूँ और इसी सिलसिले में बहुत से इवेंट भी आफाक के मुनक़्क़द करा चुके हैं, जिसमें मुख्तलिफ़ ट्रेनिंग्स हैं, फ्री ट्रेनिंग्स हैं स्कूल्स के लिए, मैनेजमेंट की ट्रेनिंग्स हैं। उसके अलावा बच्चों की कैरियर काउंसलिंग के हवाले से बहुत सी चीज़ें हम करवाते हैं। और बच्चों में जो है कैरियर काउंसलिंग के हवाले से तो होगी, साथ साथ उनमें जो जद्दत पैदा करने के लिए ख़ताती के कंपटीशन होते हैं, स्पीच कंपटीशन कराए जाते हैं। इसके अलावा हमारा एक इंसाइक्लोपीडिया है जो हफ्त रोज़ा एक शुमारा है हमारा, उस पर भी हम मुख्तलिफ़ टेस्ट वगैरह कंडक्ट करवाते हैं। तो ये हमारा एक इदारे का एम है कि हम जो न्यू जनरेशन है उसको अपलिफ्ट करें थ्रू एजुकेशन। ठीक है, हमें ना सिर्फ ये पब्लिशर के तौर पे मैं चाहता हूँ कि जाना जाए, बल्कि हमारा काम एजुकेशन को एक ख़ास ज़ाब्ते के अंदर रख कर, ठीक है, अपनी सकाफ़त को, अपने कल्चर को, अपने जो मज़हब है उसको प्रमोट करें। अच्छा शहजाद गुल साहब, जो आपका सिलेबस है, जहाँ तक हमने देखा है जहाँ तक हमने देखा है वो मजहबी भी है, वो सकाफ़त से भी है जुड़ा हुआ है, वो आपके मिजाज से भी जुड़ा हुआ है, वो आपके इक़दार और पाकिस्तानी से भी जुड़ा हुआ है। तो इसके लिए जो आपका सिलेबस है उसके लिए स्कॉलर हैं, उसको चुनने का तरीक़ार क्या है, ज़रा थोड़ा सा बताइए। अच्छा, सिलेबस के हवाले से तो आपको पता है जैसे कि मुल्क पाकिस्तान में बहुत से सिलेबस मौजूद हैं। ठीक है, मुख्तलिफ़ स्कूलों ने अडॉप्ट भी किए हुए हैं। लेकिन हमारा मकसद ये होता है कि स्कूल ना सिर्फ सिलेबस को मतलब ये देख के अडॉप्ट करे कि उसमें क्या चीज़ उसको मतलब मुयस्सर है या क्या फैसिलिटी है। हम इस हिसाब से अपने सिलेबस को क्रिएट करते हैं कि ताकि वो बच्चों के लिए भी आसानी का सबब बने और टीचर्स के लिए भी आसानी का सबब बने, ताकि वो आसानी से बच्चों को अच्छे तरीके से पढ़ा सकें और उसका आउटकम ले सकें। उस सिलेबस में हमने शुरू से लेकर एंड तक, जैसे आप हमारी कोई बुक ओपन करेंगे उसमें स्टार्टिंग से लेकर हमने फैसिलिटेट करने के लिए टीचर को बहुत सी गाइडलाइन दी हुई है। उसके अलावा हमारी ऑनलाइन सर्विसेज हैं जिसमें टीचर के लिए गाइड मौजूद हैं जिससे वो पढ़ा सकते हैं। और हमारे यहाँ एक अहम चीज़ हमारे सिलेबस की ये है कि इसमें की बुक्स नहीं है। हम की बुक्स अवॉइड करते हैं, वो इसलिए कि की बुक बहुत आसानी की तरफ आपको ले जाती है। इसमें आपकी टीचर की मेहनत ख़त्म हो जाती है, और बच्चे भी बीच में इन्वॉल्व नहीं होता। बच्चे भी इन्वॉल्व नहीं होते उसमें। ये बहुत अच्छी चीज़ है कि हम टीचर को इस बात पे लाएं कि वो उसको बाकायदा पढ़ें, अपना लेसन प्लान तैयार करें और उस हिसाब से कन्वे करें, ताकि बच्चे का कंसेप्ट भी क्लियर हो और स्टूडेंट लर्निंग आउटकम हमें हासिल हो। तो बच्चे और टीचर दोनों सीखें। बिल्कुल, दोनों सीखें। ये दोनों के लिए हमने उसको फोर्स किया है कि टीचर उसको पढ़ के आगे कन्वे करे। जिसको हम कहते हैं लेक्चर तैयार करे, जी जी, तशरीह उसकी खुद करे, बिल्कुल खुद करे। ऑन योर वर्ड्स में उसकी। बिल्कुल तो बिल्कुल। क्या खूबसूरत आपने अच्छा सब वफाकी बुक्स महंगी हैं, ये तासुर पाया जाता है कि नहीं। नहीं सर, ये तो मैं नहीं समझता कि ये इस हिसाब से महंगी हैं। आप हमारी बुक्स काफ़ी पब्लिशर के हिसाब से बहुत सस्ती हैं। ठीक है, और कंटेंट के हिसाब से देखें तो बहुत आला किस्म का कंटेंट इसमें पाया जाता है। अगर आप कंटेंट को लें तो ये बिल्कुल भी आपको मतलब कॉस्टली नहीं लगेंगी, अगर आप इसके कंटेंट को देखें जिसमें मटेरियल सारा हमने प्रोवाइड किया हुआ है। वैसे ओवरऑल हमारी बुक कोई कॉस्टली नहीं है, ये आराम से कोई भी मतलब क्लास के लोग हैं वो इसको अवेल कर सकते हैं, अडॉप्ट कर सकते हैं। इसमें कास्ट वाली बात नहीं है। अगर आप सारा साल आप बहुत बड़े बड़े प्रोग्राम करते हैं, तो इस साल के बड़े बड़े प्रोग्रामों के वाले से ज़रा इख्तिसार से बताइएगा। और कल आपका एक बहुत बड़ा बल्कि ग्रैंड सेरेमनी होने जा रही है एक निजी इदारे में, तो उसके हवाले से भी ज़रा बताइएगा प्लीज़।
اچھا، اس میں ایک تو یہ ہے کہ آفاق سال میں مختلف طرح کے پروگرامات کرتا رہتا ہے. اس میں بچوں کے پروگرام بھی موجود ہیں، اس میں ٹیچرز کے لیے بھی ہیں، بچوں کی کاؤنسلنگ کے حوالے سے بھی ہم کافی پروگرامات کرتے ہیں، اور اسپیشلی جو مینجمنٹ کے لوگ ہیں، ایم ڈیز وغیرہ، ڈائریکٹر اسکولز کے، تاکہ ہمارا مقصد یہ ہے کہ وہ جو ادارے کو چلانے والا سربراہ ہے نا، اس کی ہم گرومنگ کر سکیں اور اس انداز سے کر سکیں تاکہ ہمارے بچے جو مستقبل کے معمار ہیں وہ ایک اچھے ادارے میں پرورش پا سکیں. تو اس سلسلے میں ہمارے کئی ایک پروگرامات بھی ہوتے رہتے ہیں. اس سے پہلے ہم ایکسپو بھی کرواتے رہے ہیں. بورڈ آفس میں ہم نے کئی دفعہ ایکسپو کروایا ہے، جس میں تقریباً ہزاروں کی تعداد میں اسٹوڈنٹس نے شرکت کی، ٹیچرز تھے، مینجمنٹ کے لوگ تھے، اور کافی آؤٹ سائڈ کے لوگ بھی انہوں نے شرکت کی تھی. اور اس کے علاوہ ٹریننگ ہوتی ہے ہماری سارا سال، ہم ٹیچرز کو ٹریننگ دیتے ہیں فری آف کاسٹ. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ہم کیریئر کاؤنسلنگ بھی کرواتے ہیں. اس کے علاوہ ہمارا انسائکلوپیڈیا ہے، اس پہ بھی ہم ٹیسٹ وغیرہ کنڈکٹ کرواتے ہیں تاکہ بچوں کی معلومات میں مزید اضافہ ہو. ابھی حال ہی میں ہمارا یہ لاسٹ منتھ ایک پی سی ہوا ہے، پرنسپل کنونشن جس کو ہم کہتے ہیں، جس میں تمام ایبٹباد، ہری پور اور مانسرا کے پرنسپل صاحبان، بٹگرام سے بھی پرنسپل صاحبان نے شرکت کی اور اس کو بڑا مفید پایا. انہوں نے اس کے بعد ان کے تاثرات یہ تھے کہ ہم نے اس پروگرام کے بعد ایکچولی سمجھا ہے کہ تعلیم ہوتی کیا چیز ہے. کافی لوگوں نے اس طرح کے ریمارکس دیے، اور ہمارے سی او ہیں شاہد وارسی صاحب، کافی اچھا پروفائل رکھتے ہیں. وہ مختلف ممالک میں بھی ٹریننگ کروا چکے ہیں، اور وہاں سے ان کا بھی مطلب نالج وغیرہ کافی اچھا انہوں نے گین کیا ہوا ہے. تو اس پہ ان کی کافی مہارت ہے، کریکولم پہ خاص کر کافی مہارت ہے ان کی. تو اس سلسلے میں ہم کئی ایک پروگرامات کرواتے رہتے ہیں. ٹریننگ سیشن بھی ہمارے چلتے ہیں، تقریباً سال میں ہم راؤنڈ اباؤٹ کوئی کافی سارے 1000 سے اوپر تک کے تھاؤزینڈ سے پروگرامات. اوپر ہاں کیا؟ جی. اچھا آخر میں سر، آپ مانسرا کی تاریخ میں پہلی دفعہ 350 سے زیادہ آپ کل ایوارڈ دینے جا رہے ہیں، تو 350 کہنا ہی مشکل ہوتا ہے کہ پھر آپ نے 350 ایوارڈ، جس میں آپ پرنسپل صاحبان کو بھی دے رہے ہیں، آپ ٹیچر کو بھی دے رہے ہیں، آپ بچوں کو بھی دے رہے ہیں، تو سر یہ کس طرح ممکن ہوا؟ اور یہ تو ایک نئی سی بات ہے، اور ایک بریکنگ نیوز ہے ایجوکیشن اور تعلیمی سیکٹر میں کہ 350 ایوارڈ دینے جا رہے ہیں آپ. اچھا، اس میں سب سے پہلے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا میں بہت شکر گزار ہوں کہ اللہ پاک نے ہمیں یہ موقع دیا کہ ہم ان تمام جو معزز ہمارے پرنسپل صاحبان ہیں جو کل تشریف لا رہے ہیں، اور باقی بھی جو موجود ہیں مانسرا کے اندر جو تعلیم کی بہتری کے لیے مختلف کام کر رہے ہیں، میں ان سب کا شکر گزار بھی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے مدد سے ہم ان کو کل اس پلیٹ فارم پہ بلا رہے ہیں. اور یہ اس طرح سے ہے کہ ہم نے ادارے کو نہ صرف ایک پبلشر کے طور پہ انٹروڈیوس کروانا ہے، بلکہ یہ ایک ملٹی فنکشنل ادارہ ہے جو کہ اس معاشرے کی جو مثبت پہلو ہیں ان کو اجاگر کرنے کے لیے آگے بڑھا ہے. اور آپ جیسے لوگوں نے جو پلیٹ فارم ہمیں مہیا کیا ہے، اور آپ کی مدد سے انشاءاللہ ہم اس کو یقینی بنائیں گے کہ ہم جو اپنا پیغام ہے وہ آپ تمام ہزارہ کے لوگ جو ہیں یہاں پہ موجود ہیں اس پروگرام میں کل آئیں گے ان تک پہنچا سکیں، اور ایک پازیٹیو میسیج ان تک جا سکے، اور ہماری ثقافت اور اسلامک جو ہے ویلیوز ہیں ان کو وہ اچھی طریقے سے جان سکیں، تاکہ یہ آنے والے جو ہمارے معمار ہیں وہ ایک اچھے سچے مسلمان بن سکیں. اچھا سر، جلدی جلدی بتائیے گا کہ مستقبل میں آفاق کیا کرنے والا ہے؟ کوئی اسکول چین بھی بنانے والا ہے، یا اس کے علاوہ بھی کچھ ایسی کچھ چیزیں ہیں، کچھ لیب وغیرہ کی، یا کچھ اور ایجوکیشن میں آنا؟ نہیں، ہمارا بیسیکلی یہ ہے کہ ہم اس سلیبس کے ہی تھرو جو سوسائٹی میں پازیٹیو چینجز ہیں اس پہ کام کر رہے ہیں اسٹل. اور اسکول چین بنانے کا اس لیے ہم نہیں کرتے کہ اسکول چین ایک کمپٹیشن کے معاملے میں آ جاتی ہے نا، تو اس سلسلے میں ہم ویسے یہ ہے کہ اسکول کی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے ہم کافی کام کر رہے ہیں. اسکولوں کو ڈیولپ کیا جائے، ان کو مینجمنٹ کو اچھی طریقے سے ٹریننگ دی، ضابطہ اخلاق کے حوالے سے کافی چیزیں ہم پرووائڈ کریں گے، اور کافی سارا سلیبس میں بھی ہماری چیزیں موجود ہیں. ویسے ہم کاؤنسلنگ بھی کرتے ہیں، یہ ٹیچرز کے ساتھ کرتے ہیں، ہم ان کی مینجمنٹ کے ساتھ کرتے ہیں تاکہ وہ اپنے ادارے کو مزید بہتر بنا سکیں. کیا خوبصورت بات کی ہے. اچھا گل صاحب، وقت کے دامن میں اختصار رہا ہے، وغیرہ آپ سے ایک لمبی گفتگو ہوتی. ناظرین، آپ نے دیکھا کہ میں نے پہلے بھی ایک انٹرویو جو ہمارے وقار صاحب تھے، لیڈ ان کے ٹرینر ہیں، ان سے بھی یہ گفتگو ہوئی کہ آفاق صرف کتابیں بیچنے کا ادارہ یا پبلشر نہیں ہے، یہ ضابطہ اخلاق ہے. یہ آگے جا کر اسکول کو بتائے گا کہ آپ کا معیار کیا ہونا چاہیے، آپ کا کردار کیا ہونا چاہیے، اور معاشرے میں آپ کے اثرات کیا ہونے چاہیے. تو یہ ایک مکمل ایک ادارہ ہے ایجوکیشن کے حوالے سے تعلیمی سیکٹر میں. تو آفاق کے ساتھ آئیے گا، آپ کو مایوسی نہیں ہوگی، کیونکہ اب تک آفاق نے آپ کو مایوس نہیں کیا. پروگرام کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، کومنٹس میں آفاق کے چاہنے والے، شہزاد گل صاحب کے چاہنے والے اپنی موجودگی کا احساس ضرور دلائیے گا. مسکرائیے. ہم شہزاد گل صاحب کے ساتھ مانسرا میں موجود